نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ارحم الراحمين يا ذا الجلال والاكرام يا مالك الملك الصلاه والسلام عليك يا رسول الله الصلاه والسلام عليك يا حبيب الله میرے لیے ایک قابل احترام ہمارے مہمان وزیر امور کشمیر علی امین گنڈا پور صاحب یہاں پہ اسٹیج پہ موجود ہماری پاکستان تحریک انصاف آزاد کشمیر کے صدر سینئر وزیر سردار تنویر الیاس صاحب ہمارے اس حلقہ کے امیدوار شوکت فرید صاحب اسٹیج پہ بیٹھے وزراء کرام اسٹیج پہ بیٹھے زوما کرام اور پنڈال میں موجود پاکستان تحریک انصاف سے تعلق رکھنے والے میرے بزرگوں دوستوں اور بھائیوں السلام علیکم میں زیادہ لمبی گفتگو نہیں کروں گا اصل بات ہم نے صدر جماعت کی اور وزیر صاحب کی سننی ہے میں آپ سے صرف یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ میں آپ کو یہاں پہ یہ بتانے کے لیے آیا ہوں کہ جب انسان اللہ تعالیٰ اس کو مدد کرتا ہے جو ہمت کرتا ہے آپ نے ہمت کرنی ہے جس طرح آپ نے یہ جلسہ کامیاب کرایا کیا ہے اسی طرح دس کو دس اکتوبر کو نکل کے آپ نے پاکستان تحریک انصاف کے انتخابی نشان بلے پہ مور لگا کے چوپٹ وزیر کو کامیاب کرنا ہے میں آپ سے صرف اتنی گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ یہ علی امین صاحب اور سارے وزراء کرام آپ کے پاس اس لیے حاضر ہوئے ہیں ہمیں اگر آپ کی سیٹ نہیں بھی ملے گی تو پاکستان تحریک انصاف کی حکومت یہاں پہ قائم ہے لیکن ہم چاہتے ہیں کہ یہ حلقہ بھی ہمارے لیڈر ہمارے چیئرمین عمران خان کا وہ ویژن جو تعمیر و ترقی کا اور روزگار کا ویژن آزاد کشمیر میں لے کے آ رہے ہیں 500 ارب سے زیادہ کا بجٹ جو ہے وہ ہمیں یہاں پہ تعمیر و ترقی اور بے روزگاری کو دور کرنے کے لیے یہاں پہ دے رہے ہیں اس میں آپ کو بھی حصہ ملے اور اس میں آپ کو تب حصہ مل سکتا ہے جب شوکت فرید اسمبلی میں پہنچے گا اور میں ایک دیسی بات کرتا ہوتا ہوں میں دیسی سا آدمی ہوں وزیر اعظم صاحب کے مقابلے میں اللہ نے میری مدد کی میرے لوگوں نے میری مدد کی اور میرے پاس عمران خان کا ٹکٹ تھا پارٹی میرے ساتھ تھی میں آج اسمبلی میں بھی ہوں اور وزیر بھی ہوں میں آپ کو بات کہتا ہوں کہ بات موسم کی کر رہے وہ کہتے ہیں پھل گھن رہنے تھی تو پھل موسم تھا تو آج کل موسم کیا ہے میں دیسی جی ایک بات کرتا ہوں آپ صاحب سمجھدار ہیں کہ نہیں کرنٹ مہینے میں سردیاں بھی کون رہی ہیں میری یہ دسو کہ دو قسم کی امن ہو رہی ہیں ایک لہری ہوتی ہے ایک پھڑی ہوتی ہے نا پھڑی مان کے کرنی ہے کوئی نہیں کر رہی ہے اس لیے لہری مانگے رہی ہے پاکستان تحریک انصاف ہے سیدھی گل آخنا جی دودھ گنا تو لہری منگ پاکستان تحریک انصاف تلے ڈولا ترو اپنے ڈولے بھی بھرو تو سارے ڈولے بھی بھرو پاکستان تحریک انصاف کو ووٹ دو اصا نے ڈولے تھی بھرو تھے ڈولے اسی برسا یہاں پہ میرے بھائی آفتاب اکرم صاحب ہمارا ان کا پرانا ساتھ ہے ان کے والد اور میرے والد ساتھ وزیر رہے ہیں انہوں نے ان کو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے دانش مندی کا مظاہرہ کیا اور یہاں پہ میں برادریزم پہ بلیو نہیں کرتا لیکن انہوں نے جو بات کی ہے میری برادری کے حوالے سے اللہ تعالیٰ کے فضل سے ہاتھ اٹھا کے بتاؤ کہ پاکستان تحریک انصاف کو ووٹ دو گے میں اجازت چاہوں گا دو تین نعرے لگاؤں گا کیونکہ نعرہ لگانا سیدنا علی اور سیدنا حمزہ کی روایت ہے اور جلسہ بھی تب سکتا ہے جب نعرہ لگے اور نعرہ ایسا لگے کہ وہ لانڈ گانے تک آواز جانی چاہیے اور رائے رائے تک آواز جانی چاہیے نعرہ